أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة واصيلة. اس اجلاس کے معزز صدر امیر صوبائی جمعیت اہل حدیث کرناٹک و گوا فضیلۃ الشیخ مولانا عبد الوہاب جامع صاحب حفظہ اللہ اسٹیج پر تشریف فرما، ضلعی جمعیت بلاری اور ہاسپٹ کی جمعیت کے تمام محترم ذمہ داران، علماء کرام، عمائدین شہر، شرکاء اجلاس اور پردہ نشین خواتین اسلام، مجھے اس اجلاس کے اس آخری خطاب میں آپ کے سامنے گفتگو کرنے کے لیے ایک اہم عنوان دیا گیا ہے. میرا عنوان ہے مقام رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اس موضوع پر روشنی ڈالنے کے لیے میں نے سورۃ الفتح کی دو آیتیں آپ کے سامنے پڑھی. اللہ تعالیٰ نے ان آیتوں میں پیارے نبی سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ انا ارسلناک بالحق بشیرا ونذیرا، اے پیغمبر، ہم نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے، خوشخبریاں دینے والا اور نافرمانوں کو ڈرانے والا بنا کر. لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ، تاکہ اے لوگو تم اللہ اور اس کے رسول پہ ایمان لا سکو، پیارے نبی کا ساتھ دے سکو، پیارے نبی کی عزت کر سکو اور صبح و شام اللہ کی پاکی بیان کر سکو. حضرات، اس آیت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے دو باتیں بتائی گئی ہیں کہ ایک تو آپ کی مدد ہمیں کرنی ہے، آپ کا ساتھ دینا ہے، آپ کے دین کی مدد کرنی ہے، آپ کے لائے ہوئے پیغام کی مدد کرنی ہے، اور دوسری بات یہ بتائی گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کی عزت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا ہر قدم لحاظ کر کے چلنا. حضرات، احترام رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بات آتی ہے تو امت مسلمہ میں دو انتہائیں نظر آتی ہیں. ایک طرف امت کا وہ طبقہ ہے جو عظمت رسول پہ بولتا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فضائل پہ گفتگو کرتا ہے تو غلو کی انتہا کو پہنچ جاتا ہے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ ایسے کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ میں اور آپ میں کوئی فرق معلوم نہیں ہوتا.
اللہ تعالیٰ کے حقوق اور اختیارات پیارے نبی کو دے دیے جاتے ہیں، اور نعوذ باللہ قدم بقدم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فضائل کو یوں ذکر کیا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی شان میں گستاخیاں ہوتی ہیں جب کہنے والا یہ کہتا ہے کہ اللہ کے پلڑے میں وحدت کے سوا کیا ہے، اللہ کے پلڑے میں وحدت کے سوا کیا ہے، جو کچھ ہمیں لینا ہے لے لیں گے محمد سے، نعوذ باللہ۔ جب کہنے والا یہ کہتا ہے کہ وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر، وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر اتر پڑا ہے مدینے میں مصطفیٰ ہو کر، نعوذ باللہ۔ ایک طرف احترام رسول پر بات کرنے والوں میں یہ غلو، تو دوسری طرف امت میں ایک طبقہ یا امت میں کچھ افراد ایسے بھی نظر آتے ہیں جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فضائل، آپ کے مناقب اور آپ کے کمالات کا تذکرہ کرنے سے وہ گریز کرتے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فضائل و مناقب کو وہ شرح صدر کے ساتھ بیان نہیں کرتے، اور شرح صدر کے ساتھ نو سنتے بھی نہیں ہیں۔ اس حیثیت سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جی، تو میں کہہ رہا تھا کہ امت میں پیارے احترام رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے یہ دو انتہائیں پائی جاتی ہیں۔ ایک طرف وہ طبقہ جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بیجا غلو کرتا ہے، اور دوسری طرف وہ طبقہ جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فضائل و مناقب کو نہ شرح صدر سے بیان کرتا ہے اور نہ شرح صدر سے سنتا ہے، یہ دونوں ہی انتہائیں قابل مذمت ہیں۔ حضرات، دنیا جو ہے جماعت اہل حدیث کو یا مسلک اہل حدیث کے بارے میں یہ کہتی ہے، یہ الزام دیتی ہے کہ اہل حدیثوں کو اتباع رسول پہ بولنا آتا ہے مگر عظمت رسول پہ بولنا نہیں آتا۔ دنیا میں یہ الزام دیا جاتا ہے کہ اہل حدیث اتباع رسول پہ تو خوب بولتے ہیں مگر عظمت رسول اور مقام رسول پہ بولا نہیں کرتے، انہیں بولنا نہیں آتا ہے۔ یاد رکھیے کہ واللہ کتاب و سنت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو فضائل ثابت ہیں، جو مناقب ثابت ہیں، جو خصوصیات ثابت ہیں، ہم ان تمام خصوصیات پہ دل و جان سے ایمان رکھتے ہیں۔ نہ صرف ایمان رکھتے ہیں بلکہ پورے جذبہ عقیدت میں ڈوب کر ان خصوصیات کا تذکرہ بھی کرتے ہیں، اور حقیقت میں دیکھا جائے تو پوری تاریخ میں اور اس پوری امت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے زیادہ درود بھیجنے والا اگر کوئی طبقہ ہے، وہ محدثین کا طبقہ ہے، وہ اہل الحدیث ہیں، جن کا اوڑھنا بچھونا حدیث رسول ہے، جو صبح و شام حدیث رسول کا پڑھنا پڑھانا ان کا مشغلہ ہوتا ہے، درس حدیث ان کی مصروفیت ہوتی ہے، کسی بھی حدیث کو سنتے سناتے، کسی بھی حدیث کو لکھتے لکھاتے، جب بھی قول رسول اللہ سے ہم گزرتے ہیں تو صلی اللہ علیہ وسلم کہے بغیر نہیں گزرتے۔ امت کے اندر پیارے نبی پر سب سے زیادہ درود بھیجنے والا طبقہ ہمیشہ سے محدثین کا رہا ہے، اہل الحدیث کا رہا ہے، جو کہ دراصل دلیل ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں بے انتہا عقیدت ہے، بے انتہا محبت ہے۔ آپ کی عظمت کے ہم معترف ہیں، آپ کی عظمت کے ہم قائل ہیں، آپ کی عظمت کے ہم مر مٹنے کے لیے تیار ہیں۔ حضرات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مناقب کو اگر دیکھا جائے، اللہ تعالیٰ نے آپ کا جو مقام عطا کیا تھا اس کو اگر دیکھا جائے، آپ کی شخصیت میں ظاہری و باطنی اعتبار سے رب العالمین نے ایسے کمالات جمع کر دیے، ایسی خوبیاں جمع کر دیں، ایسے محاسن جمع کر دیے، ایسے فضائل جمع کر دیے کہ واللہ تاریخ کی کسی شخصیت میں اتنی خوبیاں کسی ایک انسان کے اندر جمع ہو اگر نظر نہیں آتی۔ ہمارا ایمان ہے کہ پوری تاریخ میں حضرت نبی عربی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت میں جو ہنر، جو کمالات، جو محاسن، جو فضائل، جو خوبیاں نظر آتی ہیں، انسانی تاریخ کی کسی شخصیت میں خوبیوں اور خصائل حمیدہ کا یہ اجتماع آپ کو نظر نہیں آئے گا۔
آپ کے اگر ظاہری سراپے کی بات کی جائے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنا حسین سراپا عطا کیا تھا، آپ ظاہری اعتبار سے اتنے حسین و جمیل تھے کہ دربار رسول کے شاعر حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ نے آپ کے حسن کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے فرمایا تھا، وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَقَتْتُ عَيْنِي وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَقَتْتُ عَيْنِي وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ وَخُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ۔ فرماتے ہیں حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ، آپ سے زیادہ حسین و جمیل میری آنکھوں نے کبھی کسی کو دیکھا نہیں، اور آپ سے زیادہ خوبصورت بچہ دنیا کے کسی ماں نے جنا نہیں۔ جابر بن سمرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ایک مرتبے کی بات ہے، چودھویں رات کا چاند اپنی رونقیں بکھیر رہا تھا، بڑا حسین لگ رہا تھا چاند، اور ادھر میں نے پیارے نبی کو دیکھا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سرخ جوڑا پہنے ہوئے ہیں، لال رنگ کا ڈریس پہنے ہوئے ہیں، اور آپ بھی اتنے حسین و جمیل نظر آ رہے ہیں۔ جابر بن سمرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، میں کبھی مہتاب کو دیکھتا، آسمان میں چمکتے ہوئے مہتاب کو دیکھتا، اور کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں آفتاب رسالت کو دیکھتا۔ حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، میں کبھی چاند کو دیکھتا، کبھی آپ کو دیکھتا، یہ فیصلہ کرنے کے لیے کہ چودھویں رات کا چاند زیادہ خوبصورت ہے یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت زیادہ خوبصورت ہے۔ فرماتے ہیں، کافی غور و خوض کے بعد مجھے یہ فیصلہ کرنا پڑا کہ واللہ آفتاب رسالت چودھویں رات کے چاند سے زیادہ حسین و جمیل اور خوبصورت ہے۔ حضرات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن ظاہری کمالات اور خوبیوں سے نوازا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسی طاقت عطا کی گئی تھی، ایسی قوت عطا کی گئی تھی، رکانا پہلوان، جو عرب کا جانا مانا پہلوان، جو کشتی میں کبھی کسی سے پچھاڑا نہ گیا تھا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مقابلہ کر کے پیارے نبی نے اس رکانا پہلوان کو پچھاڑ دیا، اور رب العالمین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو روب کی شکل میں، روب و دبدبے کی شکل میں ایسی نعمت سے نوازا تھا۔ آپ فرماتے ہیں، نصرت بالروب مسیرت الشہر، نصرت بالروب مسیرت الشہر۔ آپ فرماتے ہیں کہ ایک مہینے کی مسافت تک میرے جتنے دشمن ہیں میرا نام سن کے کانپتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرا روب میرے دشمنوں کے دلوں میں ڈالا ہے، ایک مہینے کی مسافت تک جتنے دشمن ہیں وہ میرا نام سن کے کانپتے ہیں۔ یہ حضرات، یہ کچھ ظاہری کمالات تھے، ظاہری خوبیاں تھیں اور ظاہری مناقب تھے، اور اگر باطنی کمالات کی بات اگر کی جائے، قرآن مجید میں رب العالمین نے کہا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اے پیغمبر، ہم نے آپ کی شان بہت بلند کی ہے۔ رب العالمین فرماتا ہے کہ ہم نے آپ کی شان بہت بلند کی ہے، واللہ اللہ رب العالمین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بہت بلند کی، بہت بلند کی، جو دنیا کے کونے کونے میں، دنیا کے گوشے گوشے میں، دن کی پانچ وقت کی نمازوں کے لیے جو اذان ہوتی ہے تو مؤذن جہاں اشہد اللہ الہ الا اللہ کہہ کے رب کی وحدانیت کا اعلان کرتا ہے، وہیں اشہد ان محمد الرسول اللہ کہہ کے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اعلان کرتا ہے۔ حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ نے کہا تھا، وَضَمَّ الْإِلَٰهُ اسْمَ النَّبِيِّ إِلَى اسْمِهِ وَضَمَّ الْإِلَٰهُ اسْمَ النَّبِيِّ إِلَى اسْمِهِ إِذَا قَالَ فِي الْخَمْسِ الْمُؤَذِّينُ أَشْهَدُوا فَشَقَّ لَهُ مِنْ اسْمِهِ لِيُجِلَّهُ فَذُو الْعَرْشِ مَحْمُودٌ وَهَذَا مُحَمَّدٌ۔ فرماتے ہیں حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ کہ اللہ رب العالمین نے اپنے حبیب کے نام کو اپنے نام کے ساتھ ملایا جب دن کی پانچ وقت کی اذانوں میں مؤذن اشہدو کہتا ہے، اور اللہ رب العالمین نے آپ کے لیے وہ نام دیا جو خود اس کے نام سے مشتق ہے، کہا آسمان والا اگر محمود ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم محمد ہیں۔ دربار رسول کے شاعر حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ نے گویا ورفعنا لک ذکرک کی تفسیر اپنی ان اشعار میں کی ہے۔ حضرات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا ایک پہلو یہ بھی ہے، مقام رسالت کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ اللہ اکبر، اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر آپ کی حیات طیبہ کی قسم کھائی ہے، اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی قسم کھائی ہے۔ چنانچہ سورۃ الحجر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا،
قوم لوط کی بیراہ روی کو ذکر کرتے ہوئے فرمایا لَعَمْرُكَ إِنَّهُمْ لَفِي سَكْرَتِهِمْ يَعْمَهُونَ لَعَمْرُكَ إِنَّهُمْ لَفِي سَكْرَتِهِمْ يَعْمَهُونَ. اے پیغمبر آپ کی زندگی کی قسم، آپ کی عمر کی قسم، آپ کی حیات کی قسم، یہ اپنے نشے میں بہکے جا رہے ہیں. سوچو کہ کیسی زندگی ہوگی جس زندگی کی قسم رب العالمین کھا رہا ہے. اللہ رب العالمین وہ خالق ہے، وہ اپنی مخلوقات میں سے جس کی قسم چاہے کھا سکتا ہے. اس لیے اس نے قرآن میں چاند کی قسم کھائی، سورج کی قسم کھائی، دن کی قسم کھائی، رات کی قسم کھائی، بہت ساری چیزوں کی قسم کھائی. لیکن اگر انسانی زندگیوں میں کسی انسانی زندگی کی قسم رب العالمین نے کھائی ہے تو وہ صرف اور صرف نبی عربی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. لَعَمْرُكَ إِنَّهُمْ لَفِي سَكْرَتِهِمْ يَعْمَهُونَ. کہ اے پیغمبر آپ کی زندگی کی قسم یہ اپنے نشے میں بہکے جا رہے تھے. مطلب یہ ہے کہ قوم لوط کے اوباش، قوم لوط کے غنڈے اور قوم لوط کے بہکے ہوئے لوگ، جب ملائکہ آئے، فرشتے آئے ہوئے تھے خوبصورت نوجوانوں کی شکل میں، وہ اپنی غلط عادت میں پڑے ہوئے تھے. ان ملائکہ کو بشر سمجھ کر، انسان سمجھ کر، اسی غلط نیت سے، اسی غلط ارادے سے انہوں نے ان ملائکہ کو حاصل کرنا چاہا، ان ملائکہ تک رسائی حاصل کرنی چاہی. رب العالمین نے قوم لوط میں انسانی کردار کا جو انحطاط نظر آتا ہے اس کو بیان کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی قسم کھائی، کہا کہ آپ کی زندگی کی قسم. مطلب یہ ہے ایک طرف اے پیغمبر انسانی کردار کی وہ معراج کہ آپ کا کردار، آپ کے اخلاق، آپ کا اخلاق، اور ایک طرف انسانی کردار کا یہ زوال اور یہ بحران جو قوم لوط کی شکل میں نظر آ رہا ہے. کتنا فرق ہے ان دونوں کرداروں میں. حضرات سوچو کتنی بڑی بات ہے، کتنی پاکیزہ ہوگی وہ زندگی جس کی قسم رب العالمین کھائے، کتنی مثالی ہوگی وہ زندگی جس کی قسم رب العالمین کھائے، کتنی بے داغ ہوگی وہ زندگی جس کی قسم رب العالمین کھائے. ہاں یہاں ہم آپ کو بتا دیتے ہیں اللہ قسم کھا سکتا ہے، ہمیں اور آپ کو اجازت نہیں ہے پیارے نبی کی زندگی کی قسم کھانے کی یا کسی اور مخلوق کی قسم کھانے کی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا پہلو یہ بھی ہے کہ اللہ رب العالمین نے آپ کی زندگی کی قسم کھائی. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی کے ساتھ ادب کے تقاضوں کو بیان کرتے ہوئے ایک مقام پہ فرمایا لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا. کہا کہ لوگو تم پیارے نبی کو آپس میں اس طرح نام لے کے نہ بلاؤ جس طرح تم ایک دوسرے کو بلایا کرتے ہو. یعنی پیارے نبی کو جب بھی بلانا ہو، ادب کا تقاضا ہے، آپ کے جیتے جی جب آپ زندہ تھے آپ کو پکارنا ہو یا محمد نہیں کہنا، اے محمد نہیں کہنا. کہا جس طرح تم آپس میں ایک دوسرے کو نام لے کے بلاتے ہو نبی کو اس طرح نام لے کے مت بلاؤ. نبی کو جب بھی بلانا ہو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کہنا اے اللہ کے نبی ذرا سنیے، اے اللہ کے رسول ذرا ادھر توجہ فرمائیے. کہا کہ نام نہ لو. صرف اسی لیے نام بدو لیا کرتے تھے، دیہاتی لیا کرتے تھے، جو ادب اور اخلاق سے ناشنا ہوتے تھے وہ ہمیشہ کہ یا محمد کہتے تھے. مدینے کا رہنے والا کوئی صحابی، آپ کی تربیت میں رہا ہوا کوئی صحابی، انہوں نے کبھی یا محمد نہیں کہا آپ کی زندگی میں. یہ ادب بتایا گیا کہ آپ کو اگر زندگی میں بلانا ہو یا محمد نہ کہا جائے، اے اللہ کے نبی کہا جائے اور اے اللہ کے رسول کہا جائے. اور اس نقطے کو سامنے رکھ کر یا اس بات کو سامنے رکھ کر اس نقطے کو سمجھیے کہ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت سارے پیغمبروں سے جب خطاب کیا ان کا نام لے کے خطاب کیا، بہت سارے پیغمبروں سے خطاب کیا تو نام لے کے خطاب کیا. لیکن آپ سورہ فاتحہ سے ناس تک پڑھ لو کبھی ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے نام لے کے خطاب نہیں کیا. آدم سے مخاطب ہوا اللہ تو کہا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ. نوح علیہ السلام سے مخاطب ہوا تو نام لے کے کہا وقیل یا نوح احبط بسلام منا وبرکات علیک وعلی امم ممن معک. ابراہیم علیہ السلام سے مخاطب ہوا اللہ تو کہا وَنَادَيْنَاهُ أَيَّا إِبْرَاهِيم. زکریا علیہ السلام سے مخاطب ہوا تو فرمایا یا زکریا اِنَّا نُبَشِّرُكَ بِغُلَامٍ اسْمُهُ يَحْيَا. یحییٰ علیہ السلام سے مخاطب ہوا تو فرمایا یا یحییٰ خُذِ الْكِتَابَ بِقُوَّةٍ. موسیٰ علیہ السلام سے مخاطب ہوا تو فرمایا یا موسیٰ لَا تَخَفْ
عیسیٰ علیہ السلام سے مخاطب ہوا تو فرمایا یا عیسیٰ ابن مریم اذکر نعمتی علیک وعلی والدتک، لیکن قربان جائیے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام و مرتبے پر سورہ فاتحہ سے ناس تک ڈھونڈ لو، پورے قرآن میں کہیں رب العالمین نے یہ نہیں کہا یا محمد. جب بھی اللہ آپ سے مخاطب ہوا یا ایوہ النبی، یا ایوہ الرسول کہہ کے مخاطب ہوا، اے میرے پیغمبر، اے میرے نبی، اے میرے رسول، جو ادب اللہ نے ہمیں سکھایا کہ میرے رسول کو نام لے کے نہ بلاؤ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے مقام و مرتبے کو سمجھانے کے لیے قرآن مجید کے اندر بھی کہیں آپ کو نام لے کے پکارا نہیں، ہمیشہ آپ کو منصب رسالت کے حوالے سے ہی پکارا یا ایوہ النبی اور یا ایوہ الرسول کہہ کر. حضرات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کے کیا کہنے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فضائل کے کیا کہنے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت اتنی فضیلتوں کی حامل ہے کہ جس چیز کی بھی نسبت آپ سے ہو گئی، جس چیز کی بھی نسبت آپ سے ہو گئی، وہ چیز بڑی فضیلتوں والی ہو گئی. آپ افضل الرسل، آپ افضل الرسل، تمام پیغمبروں میں سب سے افضل آپ تھے، تو آپ کی امت کو بھی اللہ نے افضل الامم قرار دیا. دنیا میں امتیں بہت آئیں، سب سے فضیلت والی امت اگر کوئی ہے تو وہ آپ کی امت ہے. حضرات، دنیا میں شہر بہت ہیں، شہر بہت ہیں، لیکن دنیا کا افضل ترین شہر اگر کوئی ہے وہ آپ کا شہر ہے، شہر مکہ اور شہر مدینہ. اور حضرات، آپ کی لائی ہوئی کتاب قرآن مجید، آپ کی لائی ہوئی کتاب قرآن مجید قیامت تک کے لیے محفوظ، جبکہ دوسرے پیغمبروں کی لائی ہوئی کتابیں محفوظ نہ رہ سکیں، آپ کا لایا ہوا دین سارے ادیان باطلا پہ غالب، آپ کی لائی ہوئی شریعت تمام شریعتوں کے لیے ناسخ. اور جس عورت کو آپ کی بیوی بننے کا شرف حاصل ہو گیا، وہ عورت قیامت تک آنے والے مسلمانوں کی ماں بن گئی، امہات المومنین کہلائی. نوجوان بہت ہیں، لیکن جس نوجوان کو آپ کا نواسا ہونے کا شرف حاصل ہو گیا، وہ جنتی نوجوانوں کا سردار بن گیا. جب حسن حسین رضی اللہ عنہما کے بارے میں فرمایا سیدہ شباب اہل الجنہ، سیدہ شباب اہل الجنہ، جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں میرے نواس حسن اور حسین رضی اللہ عنہما. دنیا کے علاوہ اگر آپ آخرت میں دیکھیں گے، آخرت میں اعزازات کی ایک طویل فہرست ہے، آپ کے اخروی کمالات کی ایک طویل فہرست ہے، آخرت میں آپ کو اللہ تعالیٰ جو انعامات دینے والا ہے اور اس کی ایک طویل فہرست ہے، مقام محمود آپ کو ملنے والا ہے. اللہ اکبر. عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا. اے پیغمبر، رات میں اٹھ کے تہجد کا اہتمام کیجئے، یہ نماز تہجد آپ کو مقام محمود پہ سرفراز کرے گی. جانتے ہو مقام محمود کیا ہے؟ جب ساری خلقت روزے حشر پریشان رہے گی، پسینے میں ڈوبی شرابور ہوگی، ساری خلقت پیغمبروں کے پاس جائے گی کہ آج ذرا اللہ کے دربار میں سفارش کر دیجئے. ابراہیم آدم علیہ السلام سے عیسیٰ علیہ السلام تک ساری مخلوق پیغمبروں کے پاس جائے گی، درخواست کرے گی سفارش کر دیجئے اللہ کے جناب میں، سفارش کر دیجئے اللہ کے جناب میں. ہر پیغمبر اپنی زندگی کی کسی سہو کو یاد کر کے، اپنی زندگی کی کسی بھول کو یاد کر کے معذرت کرے گا، اور اس وقت پیارے نبی فرمائیں گے انا لہا انا لہا، کہا کہ یہ مقام شفاعت اس کا حقدار میں ہوں، آج میں تمہاری سفارش کروں گا. پیارے نبی سجدے میں گر جائیں گے، اور اس وقت اللہ تعالیٰ آپ کو حمد و ثنا کے کچھ مخصوص کلمات سکھائے گا، فَيُعَلِّمُنِي مَحَامِدْ، ان کلمات کے ذریعے آپ رب العالمین کی حمد و ثنا کریں گے، تو اللہ کی جانب سے حکم ہوگا یا محمد ارفع راسک، یا محمد ارفع راسک، وصل تو عطا وشفا تو شفا، اے محمد سر اٹھائیے، مانگنا ہے جو مانگیں گے دیے جاؤ گے آپ، اور سفارش کیجیے آپ کی سفارش قبول کی جائے گی. یہ مقام محمود ہے جو آپ کو ملنے والا ہے، اور وسیلہ آپ کو ملنے والا ہے، وسیلے کا وہ اعلیٰ مقام جس کے بارے میں آپ نے فرمایا فَإِنَّهَا مَنزِلَةٌ فِي الْجَنَّةِ لَا تَنبَغِي إِلَّا لِحَدٍّ مِّنْ عِبَادِ اللَّهِ فَأَرْجُو أَن أَكُونَ أَنَا هُوَ. جنت کا ایک اعلیٰ مقام ہے جسے وسیلہ کہا جاتا ہے، جو اولاد آدم میں صرف ایک انسان کو ملنے والا ہے، اور میں امید کرتا ہوں کہ وہ خوش نصیب انسان میں ہی رہوں گا. لہذا لوگوں، ہر اذان کے بعد میرے لیے اللہ سے وسیلہ مانگو، میرا وسیلہ مانگو نہیں کرے اللہ کے نبی،
ہر اذان کے بعد میرے لیے اللہ تعالیٰ سے وسیلہ مانگو کہ پروردگارا نبی عربی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وسیلے کے اس مقام پہ فائز کر دے. حضرات لواء الحمد کل آپ کے ہاتھ میں ہوگا. حشر کی عدالت میں لواء الحمد یعنی حمد و ثنا کا جھنڈا یہ رب العالمین کے ہاتھ میں ہوگا, اور حوض کوثر آپ کو دیا جائے گا. حوض کوثر آپ کو دیا جائے گا جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی پیاسی امت کو سیراب کریں گے. اور کثرت تعداد کے اعتبار سے دیکھیں تو او سرزمین محشر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت تعداد کے اعتبار سے اس قدر کثیر تعداد میں ہوگی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی امت کی تعداد پہ فخر ہو چلے گا. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ رب کی بنائی ہوئی جنت سب سے پہلے کھلے گی, اور سب سے پہلے داخلہ اگر کسی کا ہوگا وہ کھلے گی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں. پہلے قدم اگر جنت میں جائیں گے تو آپ کے حق میں. آپ فرماتے آتی باب الجنہ آتی باب الجنہ, جنت کے دروازے پہ میں پہنچوں گا فاستفتحہ, اور دروازے کو کھولنے کی درخواست کروں گا, اور جو رضوان ہوگا جنت کا خازن وہ پوچھے گا کون ہے آپ, میں کہوں گا محمد ہوں, تو خازن جنت کہے گا بکا امرت اللہ افتح لاحد قبلک, اے محمد مجھے یہی حکم ہے کہ یہ دروازہ کھولوں تو پہلے آپ کے لیے کھولوں, اور آپ سے پہلے کسی کے لیے نہ کھولے. پہلے جنت کا دروازہ آپ کے لیے کھولا جائے گا, جنت میں پہلے قدم آپ کے جائیں گے. حضرات صلوات اللہ وسلم علیہ کتنے مناقب ہیں آپ کے دنیا سے لے کر آخرت تک. یاد رکھو ہمارا ایمان ہے ہم صدق دل سے اور سچے دل سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس عظمت کے قائل ہیں, معترف ہیں, اور دل و جان سے اس عظمت پہ مر مٹنے کے لیے تیار ہیں. حضرات میرے موضوع کا ایک دوسرا پہلو ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور آپ کے مقام و مرتبے کو ماننے کے کچھ عملی تقاضے بھی ہیں. اگر ہم پیارے نبی کی عظمت کو مانتے ہیں آپ کے مقام و مرتبے کو دل و جان سے تسلیم کرتے ہیں تو اس کے جو عملی تقاضے ہیں ان عملی تقاضوں پہ اترنا بھی ضروری ہوتا ہے. اس کے بغیر ہم نبی کی عظمت کے سچے معترف نہیں کہلا سکتے. اور یہ عملی تقاضے کیا ہیں؟ یہ عملی تقاضے وہ ہیں جنہیں رب العالمین نے سورۃ الحجرات میں بیان کیا. اللہ اکبر, سورۃ الحجرات کی ابتدائی آیتوں اللہ رب العالمین نے عظمت رسول کے مقام رسول کے عملی تقاضوں کو کس وضاحت کے ساتھ بیان فرمایا. اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ. پیارے نبی کی عظمت کا پہلا عملی تقاضا یہ ہے, ایمان والو کبھی اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھنا, کبھی اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھنا. اللہ کی عظمت کو تم مانتے ہو گے, میرا نبی اور میرا رسول بھی اسی عظمت کا حامل ہے کہ جس طرح اللہ کے حکم سے آگے بڑھنا ناجائز ہے میرے نبی اور رسول کے حکم سے آگے بڑھنا بھی ناجائز ہے. کیا مطلب ہے؟ لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ, اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو. تین مطلب ہیں اس کے, تین پہلو ہیں اس کے. اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آگے نہ بڑھنے کا پہلا مطلب تو یہ ہے کہ جن چیزوں کو ناجائز قرار دیا ہے اللہ کی کتاب نے اور نبی کی سنت سے ان کاموں کو نہ کرو, نہ فرمانی نہ کرو, اطاعت و فرمانبرداری کا ثبوت دو. لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ. اور اس کا ایک دوسرا پہلو یہ بھی ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی بات آ جائے صلوات اللہ وسلم علیہ تو آپ کی بات پر کسی امتی کی بات کو ترجیح نہ دو, گستاخی ہوگی بڑی, گستاخی ہوگی بڑی کہ تمہارے سامنے اگر میرے رسول کی کوئی حدیث آئے میرے رسول کا کوئی پیغام آئے اور اس کے مقابلے میں تم کسی امتی کے قول کو ترجیح دیتے ہو. ابن عباس فرمایا کرتے تھے رضی اللہ عنہ یوشک ان تنزل علیکم حجارۃ من السماء اقول قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وتقولون قال ابو بکر و عمر. ابن عباس کہتے لوگو مجھے تو ڈر ہوتا ہے کہ تمہاری اس گستاخی پہ کہیں آسمان سے ابھی پتھروں کی بارش نہ ہو جائے. میں تم سے کہتا ہوں کہ اللہ کے نبی نے یوں فرمایا اور تم اس کے جواب میں کہتے ہو کہ مگر ابو بکر عمر نے تو یوں فرمایا. کہا کہ ڈرو اس گستاخی سے, بچو اس گستاخی سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں ابو بکر عمر کی بات کو نہ لاؤ, ڈر ہے کہ کہیں آسمان سے ابھی پتھروں کی بارش نہ ہو جائے. تو لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ کا دوسرا
پہلو یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر کسی امتی کی بات کو ترجیح نہ دو، اور تیسرا پہلو یہ ہے لا تقدم بین یدی اللہ ورسولہ کا، کہ اعمال صالحہ میں، بندگی میں، اطاعت کے کاموں میں اس حد پہ رک جاؤ جس حد پہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم رک گئے۔ آپ سے زیادہ اطاعت تم نہیں کر سکتے، آپ سے زیادہ بد سچے بندے تم بن نہیں سکتے، لہذا نیکی اور اعمال صالحہ کی جو مقدار آپ نے متعین اور مقرر فرما دی وہاں رک جاؤ، اس سے آگے نہ بڑھو۔ سوچو کہ جب ایک مرتبہ سفر میں آپ نے روزہ توڑ دیا، رمضان کا مہینہ تھا، سارے صحابہ روزے سے تھے، اثر کے وقت بہت شاق گزرا روزہ، پیارے نبی کو پتا چلا تو پانی منگوایا اور روزہ توڑ دیا، اثر کے بعد آپ کو دیکھ کر سارے صحابہ نے اپنا روزہ ختم کر دیا، آپ کو پتا چلا کہ کچھ صحابہ ایسے ہیں جو ابھی اپنا روزہ جاری رکھے ہوئے ہیں۔ پیارے نبی نے کہا اولئک الوصا اولئک الوصا، یہ میرے نافرمان ہیں، یہ میرے نافرمان ہیں۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں کیا نافرمانی کر رہے تھے وہ؟ کوئی گناہ کر رہے تھے وہ؟ کوئی معصیت کا کام کر رہے تھے وہ؟ وہ کوئی گناہ نہیں کر رہے تھے۔ پیارے نبی نے روزہ ختم کر دیا، روزہ توڑ دیا، اور آپ کے روزہ توڑنے کے باوجود وہ اپنا روزہ جاری رکھے ہوئے، پیارے نبی نے اس کو معصیت قرار دیا، کہا یہ میرے نافرمان ہے، یہ میرے نافرمان ہے۔ پتا چلا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ کا ایک تقاضا یہ بھی ہے کہ اعمال صالحہ میں، نیک کاموں میں اس حد پہ رک جانا ہے جس حد پہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم رک گئے تھے۔ اور حضرات اسی سورۃ الحجرات کی بعد والی آیت میں اللہ تعالیٰ نے عظمت رسول کے دو اور اہم تقاضوں کو ذکر کرتے ہوئے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون۔ کہا کہ اے لوگو، جب میرا پیغمبر بات کر رہا ہو تو پیغمبر کے سامنے بات کرتے ہوئے کوشش کرو کہ تمہاری آواز میرے پیغمبر کی آواز سے نیچی ہو۔ ہرگز ہرگز ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ میرا پیغمبر بات کر رہا ہے اور تم بات کر رہے ہو اس کے سامنے تمہاری آواز میرے پیغمبر کی آواز پہ غالب آ جائے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اور کہا ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض، اور جس طرح سے تم، اگر پیغمبر خاموش بھی ہیں، پیارے نبی سے کچھ بات کرنا ہے، آہستہ آواز میں بات کرو، جس طرح تم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ فری ہو کر بآواز بلند چیخو پکار کرتے ہوئے بات کرتے ہو، میرے پیغمبر کے ساتھ ایسا نہیں کرنا ہے۔ اور بہت بڑی بات کہی، اگر تم نے اپنی آواز میرے نبی کی آواز سے اونچی کر دی یا تم نے میرے نبی کے آگے چیخو پکار کر دی، کیا ہو سکتا ہے؟ ان تحبط اعمالکم، تمہاری زندگی کا سارا عمل بیکار ہو سکتا ہے، تمہاری زندگی کی ساری نیکیاں ضائع ہو سکتی ہیں۔ شرم جانا چاہیے ہمیں، ڈر جانا چاہیے ہمیں، خصوصاً ان لوگوں کو، صرف آواز بلند کرنے پہ زندگی کی نیکیاں ضائع ہو جائیں، اپنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آواز بلند کرنے پہ، اور جو لوگ پیارے نبی کے احکامات اور فرامین پہ دوسروں کے اقوال کو ترجیح دیتے ہیں ان کا کیا ہوگا؟ سوچو ان کا کیا ہوگا۔ تو میرے بھائی یہ عظمت رسول کے عملی تقاضے ہیں۔ اور سورۃ النساء میں اللہ تعالیٰ نے ایک اور بات ارشاد فرمائی، وہ یہ ہے کہ عظمت رسول کو ماننے کا ایک عملی تقاضا یہ ہے کہ پیارے نبی کے کسی بھی حکم کو سننے کے بعد، آپ کی کسی تعلیم کو سننے کے بعد، آپ کی کسی حدیث کو سننے کے بعد، یا آپ کے کسی فتوے کو سننے کے بعد، اس چیز کو پورے شرح صدر کے ساتھ قبول کرنا ہے۔ ہم اگر نبی کی حدیث اور آپ کے فتوے کو سننے کے بعد اپنے دل میں کسی بھی قسم کی تنگی اور حرج محسوس کرتے ہیں تو قرآن کہتا ہے کہ مومن نہیں ہے وہ شخص، مومن نہیں ہے وہ شخص جو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی حدیث سنے، کوئی بات سنے، کوئی فتویٰ سنے اور اس حدیث اور اس فتویٰ کے تعلق سے اس کے دل میں کھٹک ہو۔ اللہ نے کہا فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما۔ کہا کہ آپ کے رب کی قسم ہے محمد، آپ کے رب کی قسم، یہ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ اپنے سارے جھگڑوں میں آپ کو جج نہ بنا لے، جب تک کہ اپنے سارے جھگڑوں میں آپ کو جج نہ بنا لے، اور پھر جو فیصلہ آپ کر دیں اس فیصلے کو پورے شرح صدر کے ساتھ قبول نہ کریں۔
کسی قسم کی تنگی اور حرج دل میں محسوس نہ کریں، وہ یسلم و تسلیما، اور آپ کی تعلیمات اور آپ کے احکامات آگے سر تسلیم کو جب تک جھکا نہیں دیتے یہ مومن نہیں ہو سکتے. پتا چلا آپ کے فرامین، آپ کی تعلیمات، آپ کی احادیث کے تعلق سے ذرا سے بھی خلش اور ذرا سے بھی تنگی اگر دل میں محسوس ہو، ہمیں اپنے ایمان کا جائزہ لینا چاہیے اور جائزہ لینا چاہیے کہ محبت رسول کے دعوے میں ہم کہاں تک سچے ہیں. حضرات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ مقام عطا کیا، آپ کی شان میں اگر کسی کی جانب سے ہلکی سی گستاخی بھی ہو جائے، ہلکی سی گستاخی کا انجام بھی نہایت خطرناک ہوتا ہے، اور آپ کی شان میں گستاخی کا انجام صرف گستاخی کرنے والے گستاخ کو بھگتنا نہیں ہوتا ہے، اس کی آنے والی نسلوں کو بھی بھگتنا پڑے گا. مشہور حدیث ہے، جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مال غنیمت تقسیم کر رہے تھے، پیارے نبی مال غنیمت تقسیم کر رہے تھے، ایک شخص آیا، آ کے کہا یا محمد عادل، اے محمد انصاف کیجئے، انصاف کیجئے. کیا مطلب؟ وہ یہ کہنا چاہ رہا تھا آپ نا انصافی کر رہے ہیں، جانبداری سے کام لے رہے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا. آپ نے پہلے تو اس شخص سے کہا کہ دنیا میں اگر میں انصاف نہ کروں تو پھر کون انصاف کرے گا؟ آپ کا دل ٹوٹ گیا، آپ کے دل کو ٹھیس پہنچی، تو آپ کو اپنے بھائی موسیٰ علیہ السلام کی یاد آ گئی جنہیں ان کی قوم بنو اسرائیل نے ویسے ہی ستایا تھا. آپ نے کہا رحم اللہ موسیٰ لقد اوذی فی اللہ اکثر من ھذا فصبر علی ذلک، اللہ رحم کرے میرے بھائی موسیٰ پر کہ انہیں ان کی قوم بنو اسرائیل نے اس سے زیادہ ستایا تھا، انہوں نے صبر کیا. پھر وہ کہنے والا شخص، انصاف کرو انصاف کرو کہنے والا شخص، جب پیٹ پھیر کے جانے لگا، آپ نے فرمایا یخرج من ذئذئ هذا الرجل قوم يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية، کہا کہ یہ جو شخص جس نے ابھی میرے شان میں اتنی بڑی گستاخی کی اور مجھے انصاف سکھانے چلا آیا تھا، اس شخص کی ذریت سے، اس کی نسل سے ایسے لوگ پیدا ہونے والے ہیں جو دین سے اسی طرح نکل جائیں گے جس طرح تیر کمان سے نکلتا، یعنی خوارج. بعد میں جو بدعتی گروہ پیدا ہوا خوارج، اہل علم کہتے ہیں یہ خوارج کا جد امجد تھا اور خوارج اسی کی نسل سے پیدا ہوئے. احباب و اجداد کے مزاج میں جو شرارتیں ہوتی ہیں اس کی قیمتیں آنے والی نسلوں کو کبھی چکانی پڑتی ہیں. اس نے پیارے نبی کی شان میں گستاخی کی اور اس گستاخی کا انجام یہ ہوا. پیارے نبی نے اسی وقت پیشنگوئی فرما دی، یہ تو بیکا ہوا ہے ہی، یہ تو گمراہ ہے ہی، لیکن یہ اپنی گمراہی کا اثر اپنی آنے والی نسلوں پہ ڈالے گا اور اس کی آنے والی نسلیں بھی اسی طرح باغیانہ رجحانات اور باغیانہ تیور رکھنے والی ہوں گی. حضرات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام و مرتبے کو خراج تحسین ہم کس زبان سے پیش کر رہے ہیں؟ یہ وہ زندگی ہے، یہ وہ زندگی ہے اور یہ وہ حیات طیبہ ہے جس زندگی سے انسان تو انسان، کائنات کے جمادات و نباتات نے محبت کی، کائنات کے جمادات و نباتات نے آپ سے محبت کی. آپ کی محبت، آپ کی چاہت، آپ کا پیار، آپ کی وفاداری صرف انسانی دلوں میں نہیں، کائنات کی بے زبان مخلوقات، کائنات کی بے زبان بے جان چیزوں کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے ڈال دی. صحیح مسلم کی روایت ہے، آپ فرمایا کرتے تھے انی لعارف حجرم بمکہ کان یسلم علی، انی لعارف حجرم بمکہ کان یسلم علی، آپ فرماتے تھے کہ میں مکے میں ایک ایسے پتھر کو جانتا ہوں کہ جب بھی میں اس گلی سے گزرتا تھا، اس پتھر کے سامنے سے گزرتا تھا، وہ پتھر مجھے سلام کرتا تھا، السلام علیکم یا رسول اللہ کہتا تھا، میں وہ پتھر کو جانتا ہوں. قربان جائیے، یہ کیسی زندگی ہے، یہ کیسی شخصیت ہے کہ پتھر کے دل میں بھی آپ کی محبت داخل ہو جائے. اور وہ مشہور حدیث تو آپ نے بارہا سن رکھی ہے، اللہ کے نبی کی محبت اور چاہت کائنات کے درختوں میں اللہ تعالیٰ نے ڈال دی. کائنات کے درخت جانتے تھے، پہچانتے تھے کہ یہ اللہ کے پیارے بندے ہیں، یہ اللہ کے محبوب بندے ہیں، اور اسی بنیاد پر وہ پیارے نبی سے ٹوٹ کے محبت کرتے تھے. وہ مشہور حدیث آپ نے سن رکھی ہے صلوات اللہ وسلام علیہ، جب مسجد نبوی میں ابھی ممبر نہیں بنا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھجور کے درخت کے تنے کے سہارے خطبہ دیا کرتے تھے. اور جب آپ کے لیے ممبر بنا دیا گیا،
اور پہلی مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس تنے کو چھوڑ کے ممبر پہ کھڑے ہوئے تو اس تنے سے ویسے ہی رونے کی آواز آنے لگی جس طرح ننھا معصوم سا بچہ اپنی ماں سے جدا ہو کے بلک بلک کے روتا ہے. اور اس آواز کو نہ صرف یہ کہ آپ نے سنا, مسجد میں موجود تمام صحابہ نے سنا, مسجد میں موجود تمام صحابہ نے سنا. جب وہ درخت کا تنا پیارے نبی چونکہ اسے چھوڑ کے ممبر پہ جا کھڑے ہوئے بلک بلک کے رو رہا ہے, پیارے نبی اتر آئے. انسانی جذبات کا اتنا لحاظ رکھنے والے پیغمبر جماعت کے جذبات کا کیوں نہ لحاظ رکھیں, نیچے اتر آئے, اس سے لپٹ گئے, اس سے چمڑ گئے, جیسے ایک ماں اپنے لاڈلے کو دلاسا دلاتی ہے, اطمینان دلاتی ہے. اور جیسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے چمٹ گئے وہ تنا خاموش ہو گیا. یہ کیسی زندگی ہے اور یہ کیسی حیات طیبہ ہے کہ اور یہ کیسی مبارک ہستی اور شخصیت ہے کہ جس کی محبت رب العالمین نے کائنات کے جمادات اور نبادات کے اندر ودیات کر دی. اور حضرات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ایک بہت بڑا امتیاز اور بہت بڑا کمال یہ بھی ہے, ہمارا دعویٰ ہے کہ دنیا کی کسی شخصیت کو مخالفین نے اتنا نہیں چاہا ہوگا جتنا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو چاہا. آپ کے مخالفین نے, آپ کے دشمنوں نے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان نہ رکھنے والوں نے ایمان نہ رکھنے کے باوجود آپ کی عظمتوں کے ترانے انہوں نے گائے, آپ کی شان میں انہوں نے نظمیں لکھی ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں وہ آپ کی تعریف میں رب اللسان ہوئے. کوئی کافر کافر رہتے ہوئے آپ کی تعریف کرتا ہے, کوئی ہندو ہندو رہتے ہوئے آپ کی تعریف کرتا ہے, کرسچن کرسچن رہتے ہوئے آپ کی تعریف کرتا ہے, یہودی یہودی رہتے ہوئے آپ کی تعریف کرتا ہے. دنیا میں کوئی شخصیت آپ کو ایسی نہیں ملے گی جس نے مخالفین سے اس قدر داد تحسین پائی ہو جس قدر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے پائی ہے. عربی شاعر نے کہا سچائی فضیلت اور حق و صداقت کی پہچان یہ ہے کہ الفضل ما شہیدت بہ اللہ داو, کہا کہ فضیلت و برتری اور صداقت اسے کہتے ہیں جسے دوستوں سے پہلے دشمن بھی ماننے پہ مجبور ہو جائے. اس میں یار پہ اگر دیکھیں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو کائنات ان کے آپ کے مخالفین نے جس قدر داد تحسین پیش کیا ہے دنیا کی کسی شخصیت کو یہ اعزاز حاصل نہیں. اردو زبان کے مشہور شاعر ہیں جگنات آزاد, جگنات آزاد اردو زبان کے نامور شاعر ہیں. جگنات آزاد کی شاعری میں دیکھو واللہ ناتھی اشعار ایسے ملیں گے, یہ اور بات ہے کہ غلو کی حد تک بھی وہ چلے گئے, لیکن صرف اگر آپ اشعار پڑھیں گے آپ کو یوں لگے گا وہ اس شاعر نے یہ اشعار لکھے ہیں جس کا جو محبت رسول کے جذبات سے سرشار رہا ہے اور اس کا ایک ایک لفظ اور شعر کا ایک ایک حرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا ترجمان ہے. غیر مسلم ہے جگنات آزاد. اور میکل ہارٹ کی بات تو آپ جانتے ہی ہیں, میکل ہارٹ انگریزی دانشور اور انگریزی مصنف, اس نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس نے پوری انسانی ہسٹری کے 100 انسانوں کا ایک مجموعہ تیار کیا, 100 نے اس نے کتاب لکھی. کتاب کا موضوع کیا ہے؟ آدم علیہ السلام سے آج تک آئے ہوئے انسانوں میں سے اس نے 100 ایسی شخصیتوں کا سلیکشن کیا جو اس کے نقطہ نظر سے پوری انسانی تاریخ کی سب سے عظیم شخصیتیں ہیں. اور دنیا انسانیت کو یہ 100 شخصیت, ان 100 شخصیتوں نے جو کچھ دیا دنیا انسانیت کو اس طرح کسی اور انسان نے نہیں دیا. نہ صرف یہ کہ میکل ہارٹ نے اس کتاب میں ہمارے پیغمبر کا تذکرہ فرمایا ہے, بلکہ قربان جائیے کہ میکل ہارٹ نے اس کتاب میں ہمارے پیغمبر کو پہلا نمبر دیا ہے, پہلا نمبر دیا ہے. اور کھلے الفاظ میں اقرار کرتا ہے کہ میری نظر میں پوری انسانی تاریخ کے سب سے عظیم انسان اگر کوئی ہے تو وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اور آپ نے دنیا کو جو کچھ اور جتنا کچھ عطا کیا دنیا کی کسی اور انسان نے عطا نہیں کیا. یہ غیر مسلم کی یہ سمجھ ہے, یہ غیر مسلم نے آپ کی شخصیت کو اس قدر جانا ہے اور یہ غیر مسلم آپ کی شخصیت کو اس قدر خراج تحسین پیش کرتا ہے. اور اس کا انصاف ملاحظہ کیجئے, وہ کرسچن ہے اور اس کتاب کے اندر اس نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا بھی تذکرہ کیا جس کو وہ مانتا ہے, خط نظر اس سے کہ وہ کس طرح مانتا ہے. عیسیٰ علیہ السلام کو اس نے چھٹے نمبر پہ رکھا ہے, جس پیغمبر کو وہ مانتا ہے اس نے چھٹے نمبر پہ رکھا ہے, لیکن محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے نمبر پہ رکھا ہے. حضرات آج ضرورت ہے, ضرورت ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ اور آپ کی حیات طیبہ کے اس پیغام کو عام کرنے کی. ایک ایسے وقت میں
جب دنیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دہشت گردی کا الزام دے رہی ہے، آپ کی لائی ہوئی کتاب کو دہشت گردی کا الزام دے رہی ہے، آپ کے لائے ہوئے دین کو دہشت گردی کا الزام دے رہی ہے، آپ کے نقشے قدم پہ چلنے والی امت کو دہشت گردی کا الزام دے رہی ہے، ہمیں ثابت کرنا ہے کہ ہمارے نبی نبی رحمت تھے، آپ کی لائی ہوئی کتاب کتاب رحمت ہے، آپ کا لایا ہوا دین دین رحمت ہے، آپ کا لایا ہوا قانون قانون رحمت ہے، اور ہم اس نبی رحمت کی امت رحمت ہیں، یہ ثابت کرنا پڑے گا۔ اور یہ ثابت کرنے کے لیے یاد رکھو سب سے بڑی چیز عملی ثبوت ہے۔ زبانی دعووں سے دنیا کبھی مانتی نہیں ہے اور ماننا بھی نہیں چاہیے، ہمیں اپنے عمل سے ثابت کرنا ہے اور اپنے عمل سے منوانا ہے کہ ہم نبی رحمت کی امت رحمت ہیں۔ اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ کردار، فاتحانہ کردار، جس کردار سے آپ نے دل فتح کیے، جس کردار سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دل فتح کیے تھے، جس کردار سے آپ نے دنیا فتح کی تھی، جس اخلاق سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا فتح کی تھی، آج ضرورت ہے اس اخلاق کو اپنی عملی زندگی میں اپنانے کی، اس اخلاق کو اپنی عملی زندگی میں نافذ کرنے کی۔ موجودہ پرخطر ماحول اور حالات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے کا تقاضا آئیے، آپ سے سچی وفاداری کا تقاضا آئیے کہ آپ کی شخصیت پر جو کیچڑ اچھالا جا رہا اور آپ پہ جو حملے ہو رہے ہیں، اپنے عمل کے ذریعے سے دنیا کو بتانا ہے، دکھانا ہے، ثابت کرنا ہے کہ جس پیغمبر کو بھیجتے ہوئے رب العالمین نے اعلان کیا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، ہم آپ کی امتی ہیں اور ہم بھی دنیا والوں کے لیے رحمت ہیں، اپنے پڑوسوں کے لیے رحمت ہیں، اپنے ملک والوں کے لیے رحمت ہیں، اپنی بستی والوں کے لیے رحمت ہیں، اپنے اڑوس پڑوس دوست و احباب اور ملنے جلنے والوں سب کے لیے رحمت ہیں۔ اپنے عمل سے ہمیں یہ سب حقائق ثابت کر دکھانے ہیں۔ میں اپنی گفتگو کو زیادہ طول نہ دیتے ہوئے اسی پر ختم کرتا ہوں اور رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ رب العالمین ہم سب کے اور آپ سب کے یہاں مل بیٹھنے اور جمع ہونے کو قبول فرمائے۔ رب العالمین دنیا بھر میں پروردگارہ جہاں کہیں مسلمان پریشان حال ہے، پروردگارہ مسلمانوں کی مدد فرما۔ اے اللہ ظالم کے مقابلے میں ہمارے مظلوم مسلمان بھائی دنیا کے کسی بھی خطے میں وہ پریشان ہو، ان کی مدد فرما، ان کی تائید فرما۔ اور ہم میں سے جو بھی زندگی کی کسی بھی پریشانی سے دوچار ہے، قرض ہے، بیماری ہے، رب العالمین اپنے فضل و کرم سے اس کی مشکل کو آسان فرما۔ آمین۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔